बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मोहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन और हज़रात से यह गुजारिश है जो हमारे चैनल पर अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। इमरान खान के नाम पर काटा और नवाज़ शरीफ साहब की डील हो गई। ख्वाजा ने भेद खोल दिया, पीपल्स पार्टी ने पोल खोल दिए। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात कर लेते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कि जैसे ही वो जो मखलूत हुकूमत थी पीडीएम की, उसने अपनी मुद्दत पूरी की, अपनी अपनी पार्टियां अपनी अपनी पोजीशन पे वापस चली गईं। और जैसे ही पीपल्स पार्टी ने देखा कि हमारे साथ हाथ हो गया है, क्योंकि उनको भी सब्ज़ बाग दिखाया गया था, जैसे फजल रहमान साहब को दिखाया गया, मियां नवाज शरीफ साहब की पार्टी को दिखाया गया था। अब जैसे जैसे पीपल्स पार्टी को ये समझ आ रही है कि उनके साथ हाथ हो गया है, वैसे वैसे अब उन्होंने बयान दागना शुरू कर दिए हैं। अब पीपल्स पार्टी को जो फैसल कुंडी साहब हैं, उन्होंने बयान दिया कि जो मीनारे पाकिस्तान के जलसे में मसरूफ़ हैं 2 माह से, इनका जलसा तो कामयाब हो जाना है। उसकी वजह भी उन्होंने बता दी। उन्होंने बताया कि 20,000 सिक्योरिटी एहलकार वहाँ ज़िम्मेदारियाँ अपनियाँ संभालेंगे। 8,000 जो एहलकार हैं उनकी नवाज़ शरीफ की सिक्योरिटी के लिए ड्यूटी लगी है। तो जब 20-28 हज़ार पुलिस एहलकार वहाँ होंगे तो जलसा तो खुद बहुत कामयाब हो जाएगा। उन्होंने कहा कि मुकम्मल इनको हुकूमत जो है वो अपनी तमाम तर खिदमात पेश कर रही है। इसमें तो नाज़रीन इकराम कोई शकूक कोई शुबहात वाली बात भी नहीं, क्योंकि आप देखें सवाए मुस्लिम लीग के किसी और पार्टी को फ़िलहाल जलसा करने की इजाज़त तक नहीं दी जा रही। और नून लीग की जितनी भी सिक्योरिटी मामलात हैं, जितनी भी इंतज़ामिया हैं, वह सारी की सारी उनको अपनी खिदमात पेश करने में मसरूफ़ नज़र आ रही है। जैसा कि आपने देखा सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुई कि मुझे डीसी साहब ने कहा कि आपको जितनी गाड़ियाँ चाहिए आप हुक्म करें, हम गाड़ियाँ पकड़ कर आपके पास भेज देंगे। इस तरह की सोशल मीडिया पे ख़बरें बाकायदा आ रही हैं, देखने को मिल रही हैं। तो कोई शक नहीं कि जितनी भी निगरान हुकूमत है, चाहे वफाक में है या पंजाब में, सारी उनको तमाम तरह की सहूलियात फ़राहम करने में मसरूफ़ नज़र आ रही है। तो नाज़रीन इकराम, ख्वाजा आसफ़ साहब ने पीपल्स पार्टी के आए रोज़ बयान पर तबसरा करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी को 16 माह बाद पता चला कि मैच फ़िक्स है। हालांकि वो हमारे साथ हुकूमत में थे, मीटिंगें होती थी, हम इकट्ठे बैठते थे, सबको पता था। और पीपल्स पार्टी को नहीं पता कि किसने हमारी हुकूमत बनवाई थी, हम सब की, किसने हम सब को हुकूमत दी थी। तो आज वो कह रहे हैं कि मैच फ़िक्स, उनको आज नज़र आ रहा है, उस वक्त नहीं नज़र आया उन्हें। यानी कि ख्वाजा आसफ़ साहब ने भेद खोल दिया अपना पार्टी का कि वाकई हमारा मैच फ़िक्स हो चुका है, आज नहीं हुआ, 16 माह पहले से हो चुका है। तो डील हमारी मुकम्मल हो चुकी है, जिसकी वजह से नज़र आ रहा है कि मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वापस पाकिस्तान आ गए हैं। तो नाज़रीन इकराम, अगर मियां नवाज शरीफ साहब की वापसी पे बात करें तो ये भी तो हमारी आला अदलिया को क्रेडिट जाता है कि इतनी स्पीड के साथ उन्होंने ज़मानतें जो हैं वो मियां नवाज शरीफ साहब की हिफाजती ज़मानतें मंजूर की हैं। देखें, जब पाकिस्तानी अदालतें मेहरबान होती हैं तो फिर 50 रुपये के स्टाम्प पर मुजरम को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दे देती हैं। जब हमारी अदालतें मेहरबान होती हैं तो फिर बायोमेट्रिक भी किसी और के अंगूठे को तस्लीम कर लिया जाता है। जब हमारी अदालतें मेहरबान होती हैं तो बड़े से बड़े मुजरम को बैरून मुल्क बैठे हुए मुजरम की हिफाजती ज़मानतें मंजूर कर लेती हैं। लेकिन जब हमारी अदालतें मेहरबान नहीं होती तो तब जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसों को सज़ाए मौत पे लटका देती हैं।
جب ہماری عدالتیں مہربان نہیں ہوتیں، پھر سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو گولیاں لگی ہوئی تھیں لیکن بائیو میٹرک کے لیے انہوں نے طلب کر لیا عدالت میں۔ جب ہماری عدالتیں مہربان نہیں ہوتیں تب پھر سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے فیصلے ہفتوں مہینوں تک محفوظ رہتے ہیں، لیکن جب مہربان ہوتی ہیں تو پھر اس کا نتیجہ میاں نواز شریف صاحب کی صورت میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی حفاظتی ضمانتیں تمام کیسوں میں باقاعدہ انہیں حفاظتی ضمانتیں دے دی گئی ہیں۔ تو ناظرین اکرام، میاں نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں تو اگلی بات بھی آپ سمجھ جائیں۔ میں نے پہلے بھی ایک ویلاگ میں کہا تھا کہ اگر میاں صاحب کی ضمانت ہو گئی، اگر میاں صاحب کو ضمانت مل گئی تو پھر ان کو حکومت بھی مل جائے گی اور ان کو وزارت عظمیٰ کی کرسی بھی مل جائے گی۔ جی ہاں ناظرین اکرام، اب ضمانتیں تو مل چکی ہیں، اب اگلا قدم آنا ہے الیکشن میں کہ میاں صاحب الیکشن لڑیں گے یا نہیں۔ تو اس کا بڑا آسان سا جواب ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب الیکشن لڑیں گے اور وزیر اعظم بھی بنیں گے۔ وہ کیسے؟ ناظرین اکرام، جیسے ہی انہوں نے اپنے کاغذات جمع کروانے، اس پہ اعتراض جب دوسرے فریق نے چیلنج کرنے ہیں ان کے کاغذات، لیکن ان کے کاغذات کو ریجیکٹ نہیں کرنا۔ جب ریجیکٹ نہیں کرے گا تو کیا ہوگا؟ دوسری پارٹی چلے جائے گی سپریم کورٹ آف پاکستان میں یا کسی بھی عدالت میں، تو عدالتیں پھر جو ہے تاریخیں لمبی دیتی رہیں گی، وقت گزرتا جائے گا، الیکشن ہو جائیں گے، میاں صاحب کی سلیکشن ہو جائے گی، لیکن وہ تلوار جو ہے وہ ان کے سر پہ لٹکتی رہے گی۔ کب تک؟ جب تک جو پتلی تماشا جو لگانے والے جن کے ہاتھوں میں ڈوری ہوتی ہے، جب تک ان کے ہاتھ میں ڈوری ہے، جن کے ہاتھ میں، جب تک وہ نہیں چاہیں گے اس کا کٹی کٹا فیصلہ نہیں ہوگا۔ جیسے ہی وہ چاہیں گے پھر وہ تلوار چلا دیں گے میاں صاحب کے گردن پر، جس طرح اس سے قبل 75 برسوں میں پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے، سیاستدانوں کے ساتھ ہو رہا ہے۔ وہ تلوار لٹکتی رہے گی، میاں صاحب خوف کے مارے نہ کچھ کام کر سکیں گے، پریشر میں رہیں گے، اور جب دل چاہے گا طاقتوروں کا وہ تلوار چلا دیں گے۔ سال ڈیڑھ سال بعد دوبارہ جناب میاں صاحب پھر وہ نعرہ لگاتے رہیں گے، روتے رہیں گے کہ مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا، کیونکہ آپ تمام پاکستانی سمجھ چکے ہیں 75 برس میں جو پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے بالکل ویسا ہی ہونا ہے۔ تو ناظرین اکرام، اب بات کر لیتے ہیں سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے نام پہ پکا کاٹا لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو چیف الیکشن کمشنر ہیں سلطان راجہ صاحب، انہوں نے باقاعدہ 24 اکتوبر کو سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو طلب کر رکھا ہے۔ انہوں نے باقاعدہ آئی جی صاحب کو لیٹر لکھا ہے کہ آپ ان کی حاضری یقینی بنائیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آئی جی صاحب سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو الیکشن کمیشن کے سامنے لے کے جاتے ہیں یا الیکشن کمیشن بھی اڈیالہ جیل جاتا ہے، جس طرح خصوصی عدالت اڈیالہ جیل میں لگائی جاتی ہے۔ اب دیکھنے کی بات ہے کہ کیا راجہ سکندر سلطان جو ہیں وہ بھی اڈیالہ جیل جاتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اب ارادہ کر لیا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب پر فرد جرم عائد کرنی ہے۔ کس کیس میں؟ کہ انہوں نے توہین الیکشن کمیشن کی تھی، حالانکہ انہوں نے توہین الیکشن کمشنر کی تھی، توہین الیکشن کمیشن نہیں کی تھی۔ ساتھ ہی انہوں نے فواد چودھری صاحب کو بھی طلب کر رکھا ہے۔ تو ناظرین اکرام، ایک فیصلہ الیکشن کمیشن کے پاس محفوظ پڑا ہے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کا جو انتخابی نشان ہے بلہ، وہ ان کو دینا ہے یا ان کا وہ نشان ان سے چھین لینا ہے۔ ایک اور کیس ان کے پاس چل رہا ہے کہ جو سربراہی ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اس سربراہی سے سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو ہٹا دیا جائے۔ تو یہ کیس بھی ان کے پاس ہیں۔ جیسے جیسے الیکشن کے دن قریب آتے جائیں گے ویسے ویسے میاں محمد نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ڈیل ہوئی ہے اس کے مطابق عمران خان صاحب کو باقاعدہ ان کے نام پر کاٹا لگا دیا جائے گا، ان کو پارٹی صدارت سے بھی ہٹا دیا جائے گا، ان سے جو بلے کا نشان ہے وہ بھی چھین لیا جائے گا، اور الیکشن کمیشن ان پہ باقاعدہ فرد جرم عائد کر کے ان کو سزا بھی دے دے گا۔ تو ناظرین اکرام، یہ معاملات چل رہے ہیں آج تک کے لیے، کیونکہ اس میں ملک پاکستان میں اگر دیکھیں تو 75 برس سے ایسے ہی چل رہے ہیں۔ کسی بھی وزیر اعظم، منتخب وزیر اعظم کو
اپنی مدت پوری نہیں کرنے دی گئی۔ تو ناظرین اکرام، چاہیے تو یہ نظام پاکستان کو یہ چاہیے کہ وہ یہ جو اربوں روپے الیکشن پہ خرچہ ہوتا ہے، ٹیکسوں کے پیسے ہمارے جاتے ہیں، ضائع ہوتے ہیں، لوگ جھگڑتے ہیں آپس میں، قتل و غارت ہوتی ہے الیکشن کے جب ہوتے ہیں، تو نظام پاکستان کو چاہیے کہ الیکشن کروانے نہیں چاہیے، باریاں لگا دیں، 3 بڑی پارٹیاں 2-2 سال نمبر لگا دیں، پہلا نمبر آپ کا، دوسرا آپ کا، تیسرا آپ کا، کیونکہ ووٹوں سے تو حکومت بنتی نہیں ہے، بنانے والے بناتے ہیں۔ تو ان سے یہ گزارش کی جا سکتی ہے کہ آپ مرضی کے ساتھ 2-2 سال ان کو موقع دے دیا کریں، اس کے بعد پھر دوبارہ جس کی باری پہلے گزر چکی، دوسرے کی، تیسرے کی، نہ پاکستان کا پیسہ ضائع ہو، نہ قتل و غارت ہو۔ تو ناظرین اکرام، آج تک کے لیے اتنے، دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔